بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و علیہ وسلم شاہد جانی جن کی بھی جانتے ہیں شاہد جانی حاضر ہوں اطلاع نظر ہے کہ میں اپنے مہانہ گھر پہ راولپنڈی اسلام آباد کے جمعہ شہر راولپنڈی میں میرا مقیم ہوں اور میرا وزٹ 21 سے 25 جنوری درمیان رہے گا وہ گھر پہ جو کسی بھی روحانی سلسلے میں مشاورت کرنا فرمائی میں نیچے نمبر آ رہا ہے مل سکتے ہیں اور جناب مزید یہ ہے کہ اچھی خبر یہ ہے کہ ہماری جانی جنتری کے علاوہ جو نیا شمارہ ہے فروری کا یہ مارکیٹ میں آ چکا ہے اور اس میں فروری کے حوالے سے بڑی دلچسپ گفتگو تحریریں چھپی ہیں پرسرار دلچسپ صدی کا پرسرار دلچسپ صدی کا مہینہ فروری 2022 اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ ایک نور پھوٹ رہا ہے اور وہ کس چیز کا نور پھوٹ رہا ہے مذہب نور مجتن پاک کا نور پھوٹ رہا ہے اس کی انہوں نے سے ایک تحقیق شائع کی گئی ہے وہ بہن میں جو اسے خریدتے پڑیں گے وہ یقیناً کچھ نہ کچھ پا لیں گا 3 ذائقے اس میں ایسے دیے گئے ہیں کہ جس میں خاص اوقات آ رہے ہیں دوم کے لیے تو یہ تو جناب فروری کی بات تھی اور یعنی جنتری 2022 چھپ کے مارکیٹ میں آ چکی ہے اس کی ہارڈ کاپی خریدنے پڑیں یہ بہت ہی مفید ہر گھر ہر فرد کی ضرورت اس کے علاوہ 12 جنتری 2022 اور البنوی تقویم 2022 کی مارکیٹ میں دستیاب ہے اور لکی نمبر انعام کے متواروں کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ انعام لکی نمبر آئینہ قسمت 2022 بھی شائع ہو چکی ہے جس میں پورے سال کے لکی نمبر دم دیے ہوئے ہیں اور یہ زنگ ہے البنوی تقویم ہے تو یہ جناب والی نئے سال کی نئی پبلیکیشن ہے اور اس کے لیے آپ جب پڑھیں گے تو آپ داد دیے بغیر نہیں رہ سکیں گے ہماری جامع اسٹرالوجر کی آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا آج کے لیے تھی چار دن جانے اجازت دیجیے گا اور یاد رہے کہ میں 21 سے 25 جنوری کا اشارے دن جانے والی میں میرا کیا میں خدا حافظ